कलम और अपिया के नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। अगर हमारी कोशिश अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। बहुत से दिन आगे से रख गए। स्कूल की तातीलात पे मैं अपनी बड़ी आपा के पास डस्का चला गया। महीना भर उधर गुजार कर आया तो एक नई खबर मेरी मुंतज़िर थी। चाचा ने नवां शहर जम्मू से एक डोगरी औरत को मुसलमान करके निकाह कर लिया था। मेरे लिए ये वाकई एक हैरान कुन खबर थी। इस बुढ़ापे में चाचा को क्या सूझी? शायद वो भी अपनी जगह सही था। औलाद तो कोई थी नहीं जो उसकी खबरगिरी करती। फिर उसके शौक शुगल भी ऐसे कि कोई करीब न फटके। इन हालात में कोई ना कोई तो उसे चाहिए थी जो उसका मुर्दा संभालती। मैंने अब इसके मतलब सोचना और झांकना भी छोड़ दिया हुआ था, मगर ये खबर सुनकर मेरे अंदर खुद बुद सी मची कि देखूं तो सही चाचा किसे हमारी चाची बनाकर लाया है। मैं ऊपर चला गया, दीवार की झुर्रियों से उधर ताक झांक की, मगर चाचा न चाची दोनों कहीं दिखाई न दिए। एक आध दिन मजीद गुजर गया। एक सुबह माँ जी कोठे पर करेले धूप में रखने आई तो मैंने माँ जी से टो लेने की खातिर पूछा, हमारी चाची कैसी है? काका, मैं तो सिर्फ इतना जानती हूँ कि तुम्हारे नकम्मे चाचे ने सारी जिंदगी कोई ढंग का काम नहीं किया, बस अल्लड़ बल्लड़ बावा ही बना रहा। अच्छा हुआ इस मरने वाली नेक बख्त का पल्ला पाक हुआ। इस कलमुए ने तो उसे रोल कर रख दिया हुआ था। अब तुम्हारा बेमहारा ऊँट चाचा पहाड़ तले आया है, किसी बलूंगड़े की तरह उसके आगे बिछा रहता है। माँ जी, चाची क्या बहुत खूबसूरत है। वो तो परियों से ज़्यादा खूबसूरत है, बड़ी नेक और अल्लाह वाली है। देख लेना कुक्कड़ को कैसा सीधा करती है। हिंदू बरमनी थी, नवां शहर वाले साईं नियाज मोहम्मद की मानने वाली। रब ने ऐसी आंख खोली कि मुसलमान हो गई, वहीं साईं जी के डेरे पे पड़ी अल्लाह अल्लाह करती रहती थी। कुक्कड़ भी उन्हीं का मुरीद है। नवां शहर गया तो साईं सरकार से दुआ के लिए अर्ज़ गुजारी, अपनी बीवी के मरने का भी बताया। साईं जी ने दुआ कर दी और वहीं निकाह भी पढ़ा दिया। अब देख लेना ये कुक्कड़ सब खराब धंधे छोड़कर पक्का हाजी नमाजी बन जाएगा। माँ जी, और तो सब कुछ ठीक है, लेकिन चाचा कुक्कड़ कभी ठीक नहीं हो सकता। काका, ऐसे ना बोल, रब सोना जिसे चाहे जब चाहे हिदायत दे दे। उसको तो साईं सरकार ने यह भी बिशारत दी है कि रिज़्क़ हलाल कमा, अल्लाह की बंदगी कर, अपनी बीवी को खुश रख, इसी के वतन से तेरी नस्ल चलेगी। मैं माँ जी की बातें सुनकर हैरान भी हुआ और खुश भी। जी में आया कि चाचा के पास पहुँच उससे सुलह कर लूँ और नई चाची को देखूँ। माँ जी, मैं ज़रा चाची को देखा हूँ। आपने इसकी इतनी तारीफ़ की है कि दिल चाहता है देखूँ वो कौन सी चाची है जो चाचा कुक्कड़ जैसे टेढ़े इंसान को सीधा कर सकती है। वे इतना अतावला ना हो। आज शाम हमने तुम्हारी नई चाची की दावत की है, वो यहीं आ जाएगी, जी भर के देख लेना, लेकिन ज़्यादा चपड़ चपड़ मत करना। मगरिब की नमाज के बाद चाचा और चाची हमारे यहाँ पहुँच गए। फल की टोकरी भी साथ थी। चाचा के पीछे चाची पे जब निगाह पड़ी तो मैं बेहोश होते होते बचा। चाची का कद ऐसा था कि उसे दुनिया की किसी चीज़ से तशबीह नहीं दी जा सकती थी। ना तो बोटा कद कहा जा सकता था, ना सरो कामत। एक लम्हा के लिए तो मुझे यूँ महसूस हुआ जैसे चाची के पाँव पाताल में गड़े हों। सर कहीं ऊपर बादलों और फिजाओं को चीरता हुआ सातवें आसमान पे जा टिका हो। दूसरे लम्हे फिर वो यूँ दिखाई दी जैसे शमाल जनूब को अपने हाथों बाजुओं से अलहदा किए खड़ी हो। पूरी दुनिया लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई में उसके वजूद से भरी हो। जिस्म तो वो भी कुछ ऐसा कि आसान और आम लफ्ज़ों में बयान ना किया जा सके, जैसे इसका पैकर ग्लेशियर के किसी शफाफ टुकड़े से तराशा हुआ हो। देखो तो आर पार होते हुए निगाहें जम सी जाएं। साथ जुड़ते लम्हे ये भी एहसास हुआ कि उसका तमाज़त तोज़ सरापा जिसे किसी आतिश फिशां के गर्म लावे के आतशी क्रिस्टल से अभी अभी डला हो। चांद सा रोशन चेहरा, अजीब सा उबरता डूबता सीमाब की मानद सरसराता हुआ सीनी सुरंगा। चीचक के सुनहरी दाग इतने सजल के ना होते तो शायद चेहरे पे चंद्रमा की ये चमचम ना होती। स्याह काले काले लंबे बाल, एक आंख गोल दूसरी कदरे लंबी, जिसे आम आंख रखने वाला महसूस नहीं कर सकता। एक अजीब सी शख्सियत थी, जैसे वो औरत ना हो, कोई अप्सरा हो। एक ताकतवर मकनातीस हो, देखने वाला निगाहें हटाना भी चाहे तो हटा ना सके। आम इंसानों से हटकर यकीनन इसमें कोई ख़ास बात थी जो मुकाबिल को मशहूर कर देती थी। इस शहर से निकलकर चाचा की जानिब देखा तो वो भी एक अजीब सी शय दिखाई दिया। सर पे नमाज वाली टोपी, शाने पे तौलिया, मिस्कीनों की सी सूरत, चेहरे पे बड़ा गहरा इंकसार और आजिज़ी जैसे चंदा मांगने वालों के चेहरों पे होती है। इसे देखते ही मेरी हल्की सी हंसी खिसक गई। चाचा मेरी जानिब और मैं उसे देख रहा था। जब वो दोनों चारपाई पे बैठ गए तो चाचा ने आंख के इशारे से मेरी तवज्जो चाची की जानिब मबजूल कराई। शायद इसका मतलब ये पूछना था कि ये कैसी है तुम्हारी चाची। थोड़ी देर बाद चाचा वहाँ से उठकर मेरे पास आ बैठा। मौका पाते ही मेरे कानों के पास होंठ लाकर होले से कहने लगा, यार काका, गोली मार सोने मोने और नाराज़गी को। फिर से दोस्ती पक्की। चाची मेरी जानब प्यार भरी नज़रों से देख रही थी, मगर मैं चाची की तरफ देखने से इज्तनाब बरत रहा था। शायद मेरी ज़ाहिरी आंख उसकी पुरस्रार सैर अंगेज़ शख्सियत को देखने की ताब नहीं रखती थी, लेकिन मेरे बातनी वजूद की अरबों खरबों आंखों का महवर व मरकज़ वही थी। जैसे सदियों पहले हम एक दूजे को जानते हों, हमारी एक नहीं कई एक कदरें मुश्तरक हों, हम दोनों का कुछ साझा हो। चाची की जानिब से तवज्जो हटाने की गर्ज से मैंने यूं ही चाचा से सवाल कर दिया, चाचा, शादी से पहले तुमने चाची की आंखें देखी थी? यार, आंखें तो एक तरफ, मैंने तो तुम्हारी चाची को भी नहीं देखा था। बस मुर्शद पाक का हुक्म था, सर झुकाकर हुक्म की तामील की और शादी हो गई। मैंने चाची के सदके चाचा से अपनी कुट्टी ख़त्म कर दी। मैं बड़ी शिद्दत से महसूस कर रहा था कि चाची बातें तो मेरी अम्मी से कर रही हैं, लेकिन बहाने बहाने चोर नज़रों से मुझे भी देखती जा रही हैं। एक आध बार मेरी नज़रें भी इसकी फसों बार नज़रों से टकराते टकराते बचीं। हर बार मेरा दिल बलियों उछल कर हलक में अटकने को आता था।
بہرحال مجھے چاچی اچھی لگی تھی۔ کھا پی کر فارغ ہوئے تو ابا جی اور چاچا حقہ لے کر پرے بیٹھ گئے۔ امی برتن سمیٹنے لگیں۔ چاچی فوراً موقع محل سے فائدہ اٹھاتے ہوئے میرے پاس آ بیٹھی اور میرا دل تھا کہ حلق میں آ کر اٹک گیا۔ میں بونچکا سا اٹھنے کی سوچ ہی رہا تھا کہ چاچی نے موتیے کے پھول سا مومی ہاتھ میرے شانے پہ رکھ دیا۔ مجھے یوں محسوس ہونے لگا جیسے میں کلاکند سے بنی ہوئی عورت کے پاس بیٹھا ہوا ہوں۔ دودھ کھوئے، روح کیوڑا، کوزہ مصری اور زعفران کی ملی جلی خوشبو میری روح میں اترنے لگی۔ مٹھاس، مہک اور ایک دلاویز سی لذت کے احساس سے میرا وجود سرشار ہو گیا۔ اس نے اپنی مکھن سے پولے پولے ہاتھ میں سے میرا ہاتھ پکڑ لیا۔ میں واضح طور پر محسوس کر رہا تھا جیسے غیر مرئی سی سرسراتی لہریں میرے جسم میں سرایت کر رہی ہیں۔ اچانک چاچی نے دلار بھرے انداز میں میرا منہ چوما، پیار کیا۔ کہیں دور سے آتی ہوئی مترنم آواز ابھری، کاکا ہم سے بات نہیں کرو گے؟ میں بکھلایا، گھبرایا ہوا، پسینے سے بھیگا ہوا صحیح سے سنا ہی نہیں تھا کہ اس نے مجھے کاکا کہا ہے یا کاگا۔ میں ہاتھ چھڑا کر اٹھنا چاہ ہی رہا تھا کہ اس نے مجھے پکڑ کر اپنی گود میں بٹھا کر بازوؤں میں بھر لیا۔ چٹاخ چٹاخ زوردار 2-3 بوسے داغ دیے۔ بڑی دلربائی سے بولی، کاگا اب بھی اگر ہم سے بات نہیں کرو گے تو یوں ہی چومتی رہوں گی۔ میں کیا بولتا یا کہتا، میری تو بولتی ہی بند تھی۔ ویسے میں کوئی ایسا چھوٹا بھی نہ تھا کہ یوں مجھے چوزے کی مانند اچک کر گود میں بٹھا لیتی، لیکن اس کا والیانہ انداز ہی ایسا تھا جیسے میں کوئی دودھ پیتا بچہ ہوں۔ گھر اور باہر کہتے تو مجھے سبھی کاکا ہی تھے، مگر میں اپنی عمر، علم اور زمانے کے حساب سے بہت آگے کی سوچ رکھتا تھا۔ آگ کو صرف دیکھ اور محسوس کر کے ہی نہیں بلکہ آگے بڑھ کر ہاتھ دامن جلا کر جاننے کا جنون رکھتا تھا۔ طوطوں کے بچے اڑانے کے چکر میں کئی بار طوطوں سے انگلیاں کٹوائیں، بھیڑوں کے چھتے جلاتے ہوئے ناک منہ آنکھیں ڈنکوں سے برابر کرائے، امرودوں، جامنوں، آموں کے درختوں سے گر کر ٹانگیں توڑوائیں۔ شیخ مولا بخش کے تالاب میں 2 دفعہ ڈوبتے ڈوبتے بچا۔ جن چڑیلیں دیکھنے قابو کرنے کے جنون میں قبرستانوں میں راتیں گزاری۔ الو کی چونچ، ہدہد کے پر، ہما کی تلاش میں جنگلوں بیلوں میں خاک چھانی۔ اسم اعظم سیکھنے کے لیے حافظ صاحب اور شاہ صاحب کی میت میں کئی ہفتے جو، شہد اور پانی کے گھونٹ پہ روزے رکھے اور وظیفے کیے، چلے کاٹے۔ اور تو اور چاچا ککڑ سے قریب کیمیا گری بھی سیکھ چکا ہوتا اگر پرانی چاچی نہ مرتی۔ ایسے خرانٹ اور ہر فن مولا چاروں کھونٹ کے کھوچل اور رنگ باز بظاہر بچے کو اگر کوئی دودھ ملائی سے بنی ہوئی عورت گود میں بٹھائے اور چوما چاٹی کرے تو دونوں کا اللہ ہی حافظ ہے۔ مجھے مسلسل خاموش اور سراسیمہ محسوس کرتے ہوئے اس نے حکمت عملی سے میرا منہ کھلوانے کی خوبصورت کوشش کی اور کہنے لگی، کلمہ شریف آتا ہے؟ بسم اللہ شریف پڑھ کر میں نے 6 کے 6 کلمے پوری صحت سے سنا دیے۔ پھر اس نے مجھ سے دعائے قنوت اور آیت الکرسی سنی۔ میں تو اب شروع ہو چکا تھا۔ سامنے مؤدب کھڑے ہو کر سورہ یاسین بھی بغیر کسی ہلکی غلطی یا لغزش سنا دی۔ سورہ رحمان شروع کرنے سے پہلے اس نے مجھے لپک کر گود میں بھر لیا اور میری امی سے صاف کہہ دیا کہ بابی جی یہ آج سے میرا منہ بولا بیٹا ہے۔ اس دن کی آنے والی رات میرے لیے عجائبات کی بارات ہی تو تھی۔ چاچی تو جیسے میرے روم کا قبلہ سیدھا کر گئی ہو۔ کھلی آنکھیں وہ سامنے، بند آنکھوں میں وہ موجود، ہر پہلو، ہر کروٹ وہی مسکتی ہوئی مسکان، وہی کانسی کی گھنٹیوں سا مترنم لہجہ، گدرے ہاتھوں کا گداز، بادلوں میں تحلیل ہوتا ہوا دودیا نورانی سا سراپا، روح کے اندر دور تک جھانکتی ہوئی آنکھیں، یخ بستہ برفداروں میں کافوری دھوئیں سے ابھرتے ہوئے عجیب و غریب معبد، اونچی نیچی گھاٹیوں کے اندر بنی ہوئی اندھیری گپائیں، بادلوں سے اترتے ہوئے معلق جھولے اور اڑن کٹولے، جلترنگ کے پیالوں میں اودے بنفشی ہرے پیلے رنگ۔ ساری رات میں کیا سویا کیا جاگا، عجیب رنگ برنگے تماشے دیکھتا رہا۔ جسم تھکاوٹ اور بے آرامی سے چور چور تھا، آنکھوں کے جروکے تخیلات اور انبساط کی پروائی سے کبھی کھلے کبھی بند، مگر دماغ اور اس کے تمام سلسلے جیسے جشن نوروز منا رہے ہوں۔ ایسی چکا چوند میں صبح کاذب کے آثار ہویدا ہوئے تو میں اٹھ بیٹھا، کوٹھے پہ دیوار کے ساتھ کافی دیر ٹہلتا رہا۔ ٹہلتے ٹہلتے ایسے ہی سوراخ سے چاچا ککڑ کے گھر کی جانب دیکھا تو سین میں تخت پوش پہ سفید لباس میں ملبوس چاچی شاید نوافل پڑھ رہی تھی۔ اتنی دور سے وہ مجھے کوئی غیر مرئی آفاقی مخلوق دکھائی دی جو صبح دم زمین پر اتر آئی ہو، میری جلتی ہوئی آنکھوں پہ جیسے کسی نے کافور کی ڈلی رکھ دی ہو۔ جسم جیسے جاگ پڑا اور تمام دکھن دور ہو گئی ہو۔ الہی یہ چاچی کیا چیز ہے، اس نے تو مجھے ہلا کر رکھ دیا ہے۔ میرے باطن کے اندر کوئی چیز اسے پکار رہی تھی، جیسے کوئی پرانی شناسائی ہو، کہیں کوئی سانجا یا کوئی بامی ربط ہو۔ سوچتے سوچتے میرا ماتھا تپنے لگا، ہلکی سی کھانسی کی آواز ابھری۔ چاچا ککڑ اپنی سیڑھیاں چڑھ رہا تھا، شاید اس نے بھی مجھے دیکھ لیا تھا۔ دیوار کی دوسری جانب سے آہستہ سے بولا، کاکا صبح صبح کیا ادھر دیکھ رہے ہو؟ چاچی کو دیکھ رہا تھا چاچا، میرے منہ سے بے سختگی سے نکل گیا۔ دیوار کے اوپر سے زراف کی طرح سر اٹھا کر زارانہ لہجے میں آہستہ سے بولا، چاچی تمہیں اچھی لگتی ہے؟ ہاں چاچا بہت اچھی لگتی ہے، لیکن چاچا اس کی آنکھیں۔ وہ میری آنکھوں میں اپنی بٹیرے جیسی آنکھیں ڈال کر کہنے لگا، کاکا جی میں نے تو ابھی تک اس کی آنکھوں کو غور سے دیکھا ہی نہیں۔ وہ جب سے میرے یہاں آئی ہے اسی سوچ میں ہوں اسے کس طرح سے شروع کروں۔ مجھے تو اس کا کوئی الٹا سیدھا نظر ہی نہیں آتا۔ قسم لے لو جو ابھی تک اسے چھوا تک ہو، سوچتا ہوں کہیں میلی نہ ہو جائے۔ بیوی کی نظر سے دیکھتا ہوں تو دل ڈوبنے لگتا ہے کہ کہیں اس کی توہین نہ ہو جائے۔ وہ صبح کے تارے کو ٹھہری ٹھہری نظروں سے دیکھتے ہوئے بولا، کاکا یار میں کئی راتوں سے سویا تک نہیں۔ جب دیکھو تمہاری چاچی نمازیں پڑھتی رہتی ہے، فارغ ہوتی ہے تو قرآن شریف کھول کر بیٹھ جاتی ہے، وہاں سے ہٹتی ہے تو ایک لمبی سی تسبیح سنبھال لیتی ہے۔ مجھے تو یوں لگتا ہے کہ جیسے میں نے کسی پیرنی یا مولویانی سے نکاح کر لیا ہو۔
تو دوستوں یہ تھی آج کی ویڈیو. اگر آپ بابا محمد جیہ خان صاحب کی زندگی کے بارے میں مزید جاننا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، ویڈیو کو لائک کیجیے اور کوشش کیجیے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور کمنٹ کر کے ہمیں اپنی آراء سے بھی آگاہ کیجیے. بہت شکریہ. ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ.